बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि घर के भेदी ने लंका ढा दी है और एक नई डील की तैयारी हो रही है। इस हवाले से कुछ इंकशाफात सामने आ रही हैं कि जो नैब के केसेस जिस तरीके से ख़त्म हो रहे हैं, जो तरमीमी बिल लेकर आए हैं, और शरीफ ख़ानदान का एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि जब भी उनकी करप्शन पकड़ी जाती है, जब भी उनके केसेस पकड़े जाती हैं, जब भी शिकंजा टाइट किया जाता है, तो उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है और वो ऑप्शन जो है वो होता है डील का। मासी में भी आपको याद है कि किस तरीके से नवाज शरीफ जो है वो डील करके सऊदी अरब गए, फिर वहाँ से वापस आए। फिर यही वो नवाज शरीफ था जिसने 2013 के इंतखाबात में ये वज़ीर आज़म बने, दोबारा इक़्तिदार की कुर्सी दी गई। लेकिन अब भी कुछ ऐसा किया जा रहा है और एक अफसोसनाक जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि अब मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठकर जो है बड़े फ़ख्र से बताया जाता है कि अभी तो केसेस जो हैं वो ज़ेर समात हैं, अभी अदालतों ने फैसला नहीं किया। लेकिन ये एक नैरेटिव बनाया जा रहा है कि मरीम नवाज साहबा बाहर चली जाएंगी, नवाज शरीफ पाकिस्तान आ जाएंगे, मरीम के भी केसेस ख़त्म हो जाएंगे, नवाज शरीफ के भी केसेस ख़त्म हो जाएंगे, और इवन तो ये भी अब कहा जा रहा है कि सागडार के केसेस भी ख़त्म हो जाएंगे। तो ये क्या तौहीन अदालत नहीं है? ये क्या अदालत के ख़िलाफ़ कोई चीज़ नहीं जा रही कि अभी जो मुकदमे हैं वो ज़ेर समात हैं? इनको कौन ख़बरें दे रहा है? कौन ये नैरेटिव बना रहा है कि जी मरीम नवाज़ के तमाम केसेस जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे? तो जो अदालत से पहले जो अदालत लगाई जा रही है, इस पर बात करेंगे और आपके सामने कुछ आम तरीन तफसीलात शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि आपके इल्म में है कि रेड जोन को सील कर दिया गया था कल, और इमरान खान साहब की जानिब से जब ये पैगाम दिया गया, जब एक मैसेज दिया गया कि अब वो फाइनल कॉल के करीब पहुंच रहे हैं और किसी भी वक्त जो है वो कॉल दे सकते हैं। आप अंदाज़ा करें कि इस हुकूमत पर इमरान खान का इतना खौफ है, इतना इन लोगों में जो एक परेशानी है कि अगर कोई यहाँ पर किसान जमा हो जाए तो रेड जोन को सील कर दिया जाता है। अगर यहाँ पर कोई टीचर जो हैं वो एहतजाज करने हैं तो फिर भी रेड जोन सील कर दिया जाता है। आज हमने देखा कि रेड जोन को खोला गया और राना सनाउल्लाह कह रहे थे कि अगर दोबारा इमरान खान साहब जो आते हैं, उनकी कॉल का कोई टाइम फ्रेम हमारे पास आता है तो फिर हम रेड जोन को सील करेंगे। और इसके साथ साथ अब तो ये ओपनली कह रहे हैं कि जो पुलिस है वो रबड़ गोलियां भी तैयार कर रही है, वो शेलिंग भी तैयार कर रही है, और ड्रोन भी मंगवा लिए गए हैं जिसके थ्रू शेलिंग की जाएगी। तो ये है वो राना सनाउल्लाह जिसके हवाले से वो मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि ये हकीम राना सनाउल्लाह है। तो बहरहाल ये चीज़ें कुछ की जा रही हैं। लेकिन आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि जो हुकूमती लोग हैं, हुकूमती हलकों पर जो है वो पानी फिर गया है, मायूसी हुई है, और एक अजीब सी जो है वो फ्रस्ट्रेशन आप नज़र आपको आएगी। और वो ये है कि इमरान खान साहब ने जो ज़बरदस्त तरीके से जो एक मूव खेली है, इमरान खान साहब ने हमेशा बड़ा ज़बरदस्त प्ले किया। और अब ये बात मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी हो रही है कि जो इमरान खान वर्सेस आल की जो सिचुएशन है, ये अंदाज़ा नहीं हो रहा इन तमाम लोगों को, तमाम सियासी जमातों को, तमाम ताकतवर लोगों को, कि एक शख्स को किस तरीके से मैनेज किया जाए, उसका रास्ता कैसे रोका जाए। जो भी प्लान बनाया जाता है, जो भी मनसूबा बनाया जाता है, वो मनसूबा जो है वो दबरदूस हो जाता है, आवाम उसको नाकाम बना देती है। इमरान खान साहब के खिलाफ जो तौहीन अदालत का केस था, हम शुरू दिन से बात कर रहे थे कि इमरान खान साहब ने जब ये कहा कि वो जज साहबा के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करेंगे, तो इमरान खान साहब के लिए जो है वो उसको एक ऐसा बयान बना दिया गया, उस पर दहशतगर्दी के मुकदमे बना दिए गए, और एक आस लगा कर बैठे हुए थे ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो तौहीन अदालत में जेल चले जाएंगे और इमरान खान साहब डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, उसके बाद खुला मैदान होगा और राधा फिर नाचेगी। लेकिन मसला फिर ये हुआ कि इमरान खान साहब ने तमाम जो चीज़ें थी, तमाम जो प्लान्स हैं, जो तमाम मनसूबा था, उस पर पानी फेर दिया। और इमरान खान साहब ने आज अदालत में बड़ी ज़बरदस्त मूव चली है। तो आज जो कार्रवाई हुई है उसकी ये मैं चीज़ें सामने रखता हूँ कि इमरान खान साहब जब समात स्टार्ट हुई रोस्टम पर आया तो उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आज हम चार्ज पढ़ेंगे। तो इस मौके पर जो इमरान खान साहब के वकील हैं हामिद खान साहब, उन्होंने कहा है कि जो इमरान खान साहब हैं वो पिछली समात पर भी बात करना चाहते थे लेकिन मौका नहीं दिया गया, तो लिहाजा इमरान खान साहब जो है वो कुछ बात करना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब जब आए रोस्टम पर तो उन्होंने कहा कि मेरी 26 ईयर की जो है वो जो कोशिश है, जो स्ट्रगल है, वो रूल ऑफ लॉ की है। मेरे सवा जलसों में रूल ऑफ लॉ की कोई बात नहीं करता। और इस पर जो है इमरान खान साहब ने अदालत से कहा कि अगर आप चाहती हैं कि मैं ख़ातून के जज के पास जाऊँ, मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ। मेरा ये हरगिज़ मतलब नहीं था, मेरे बयान को जिस तरीके से लिया गया, और मेरी ये हरगिज़ नहीं थी कोशिश कि मैं किसी की दिल आज़ारी करूँ या किसी के हवाले से ये मैं करूँ। तो जो मैंने कहा वो जानबूझकर नहीं किया, एक सिचुएशन थी, हीट ऑफ द मोमेंट, एक बात थी जो मैंने कर दी। बहरहाल अब इमरान खान साहब को जो है वो माफ़ीनामा जो आपने एक बयान अल्फी जमा कराने की हिदायत कर दी है। और अब ये सूरत हाल सामने आ रही है कि
جو کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے بھی یہی کہا کہ ہم توہین عدالت کی کارروائی نہیں کرنا چاہتے کیونکہ آپ کو احساس ہو گیا ہے، تو آپ کو ریئلائز ہو گیا ہے، تو لہٰذا عدالت جو ہے اس کو سراہتی ہے۔ تو بہرحال اب تمام لوگوں کی امیدوں پر پانی پھر گیا، لیکن اصل بات چیز پر آتی ہیں کہ عمران خان صاحب کو اب ایک ماہ سے تو کامیابی مل گئی ہے، جو ایک شکنجہ جو ٹائٹ کیا گیا تھا اس سے تو عمران خان صاحب نکل ہیں۔ اب اگلا کیا صورتحال آ رہی ہے، وہ ہے لانگ مارچ آ رہا ہے، وہ اسلام آباد کا گھیراؤ آ رہا ہے۔ بہرحال اس پر بھی بات کریں گے اس چل کر، لیکن بات کر لیتے ہیں جو ایک نئی ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں۔ نجم سیٹھی صاحب آج کل بڑے انکشافات کر رہے ہیں، بڑی وہ باتیں کر رہے ہیں، آپ اس کو ہلکا لے لیں یا پھر آپ اس کو کچھ بھی رنگ دے دیں، لیکن جو کہتے ہیں کہ عمران خان لاڑلا ہے، اصل میں تو یہ شریف خاندان لاڑلا ہے کہ جب بھی ان کی چوری پکڑی گئی ہے، جب بھی ان کے مقدمے بنے ہیں، جب بھی ان کی کرپشن جو ہے وہ پکڑی گئی ہے، تو ان لوگوں کو ڈیل دی گئی ہے، یہ ڈیل کے ذریعے پھر واپس اقتدار میں آئے، پھر انہوں نے لوٹا، پھر یہ واپس گئے، تو یہ ٹریک ریکارڈ ہے۔ تو اصل میں لاڑلا جو ہے وہ یہ شریف خاندان ہے۔ عمران خان تو ایک اس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے۔ نجم سیٹھی صاحب کیا کہہ رہے تھے، ذرا وہ سنتے ہیں۔ پہلی سٹیج پہ میری پریڈکشن یہ ہے کہ مریم صاحبہ کا یہ کیس فارغ ہو جائے گا، مریم کی ایکویٹل ختم ہو جائے گی، مریم کو پاسپورٹ اس کا واپس مل جائے گا، مریم باہر چلی جائیں گی کچھ عرصے کے لیے، ان کی جینیونلی کچھ ہیلتھ ایشوز ہیں، اور ظاہر ہے اس کے علاوہ بھی سیاسی طور پہ بھی وہ اپنے والد سے ملنا چاہیں گے۔ اس کے بعد نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، جب واپس آئیں گے تو انہیں پروٹیکٹیو بیل لیں گے، مریم نواز صاحبہ ساتھ لے کر آئیں گی، ساتھ لے کر آئیں گی، ان کے پھر پروٹیکٹیو بیل ملے گی انہیں، پھر وہ عدالت میں جائیں گے، پھر نیب کو بلایا جائے گا، نیب آئے گی، نیب کو پوچھا جائے گا جی ثبوت دیں کہ یہ ایون فیلڈ جو کیس پیسے تھے وہ نواز شریف کے تھے، اور تو وہ نیب کے پاس ثبوت کوئی نہیں ہے، تو پھر نواز شریف صاحب کو یہ کیس ختم ہو جائے گا۔ اسی طریقے کے ساتھ وہ جو دوسرا کیس ہے نواز شریف صاحب کا عزیزیہ والا، اس میں بھی بڑی دلچسپ بات ہے، اس سے نواز شریف صاحب کو کہا کہ یہ جو اسٹیل مل ہے سعودی عربیہ میں، یہ اس کے پیسے کہاں سے آئے آپ بتائیں۔ انہوں نے کہا جی مینوں نہیں پتا، میرے پیو نے سی وہ فوت ہو گئے نے، انہوں نے پوچھو جا کے تسی، تو مینوں کیوں پوچھتے، میرا تو کوئی رول ہی نہیں ہے، اگر ہے تو دسو کی ہے، اور نہیں ہے کس طرح ہو سکتا ہے، تو کیونکہ تمہارے والد صاحب نے یہ کی تھی، تم ان کے صاحبزادے ہو تو تمہیں پتہ ہونا چاہیے تھا، تمہارا بھی اس میں حصہ تھا، اور ہمیں نہیں پتہ چلا وہ پیسے وہاں کا کیسے گئے اور کیا ہوا، تو اس لیے آپ کو بھی ہم نے سزا دے دی۔ اب وہ بھی جا کے وہ بھی سزا ختم ہو جائے گی۔ تو میاں صاحب کے خلاف اب تین چیزیں ہیں، ایک یہ ان کی ڈسکوالیفیکیشن اقامہ والی، کہ جی آپ نے ایک انکم تھی آپ کے پاس اور وہ انکم آپ نے لی نہیں، مگر پھر بھی نہیں بھی لی تو دکھانی چاہیے تھی کہ آپ نے آگے جا کے لینی ہے، تو اس کے اوپر انہوں نے میاں صاحب کو ڈسکوالیفائی کر دیا کہ تم صادق اور امین نہیں ہو۔ ایک وہ کیس ہے، ایک کیس ہے عزیزیہ والا اسٹیل ملز والا، اور ایک کیس ہے ایون فیلڈ والا، یہ دو تو فارغ ہو جائیں گے اگلے 3 مہینے کے اندر اندر، یہ کیسز فارغ ہیں، میاں صاحب واپس آ جائیں گے، پھر کنوکشن رہے گی وہ والی۔ مگر آپ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے تمہیں بتاؤں، کیا وہ کنوکشن ہے ڈیمڈ انکم والی، کہ جی ایک انکم تھی جو آپ کو آنی تھی مگر آپ نے وہ انکم ڈکلیئر نہیں کی، وہ آپ کا ایک اثاثہ تھا، اسی کے اوپر ان کو اندر کیا تھا نا، ڈسکوالیفائی کیا۔ اب بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، ایف بی آر کہتا ہے، اب یہ دیکھ لیں، آپ اندازہ کریں کہ کتنے کانفیڈنس سے کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کے جو مقدمات ہیں وہ بھی کالعدم قرار دیے جائیں گے، مریم نواز کے جو مقدمات ہیں وہ بھی وہ بھی کالعدم ہو جائیں گے، سزائیں بھی ختم ہو جائیں گی، اور میاں صاحب کے لیے جو ہے وہ بالکل راستہ جو ہے وہ صاف ہو جائے گا، اور بالکل میاں صاحب کے لیے جو ہے معاملات جو ہیں، جو مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ مین اسٹریم میڈیا پر آ کر نجم سیٹھی صاحب جو ہیں وہ دعوے کر رہی ہیں، تو بہت سارے سوالات پھر اٹھتے ہیں کہ بھائی یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں، ابھی تو مقدمات زیر سماعت ہیں، ابھی تو مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں میں چل رہی ہیں، ابھی تو ریویو پٹیشن چل رہی ہے، عدالتوں سے یہ سزا یافتہ ہیں، یہ مجرم ہیں، ایک اشتہاری ہے جو عدالتوں کو ابھی تو عدالتوں میں پیش ہونے کو تیار نہیں ہے، تو پھر یہ کون خبریں جو ہیں یہ مارکیٹ میں پھینک رہا ہے، کون خبریں جو ہے وہ دے رہا ہے، کتنی یقین دہانی سے وہ کہہ رہے ہیں، بڑے سیکوینس کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ ختم ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا، فلاں ختم ہو جائے گا، یہ بھی مقدمات ختم ہو جائیں گے۔ تو جب سب کچھ ہی ختم کرنا تھا، جب سب کچھ نہیں ہے نواز شریف کے پاس، جب نواز شریف ہیں بھی اتنے معصوم، جب شریف خاندان ہے بھی اتنا پاک صاف نیک پاک ہے، اور جس چیز کو وہ شیخ رشید صاحب والی بات کہ جس چیز کو یہ ہاتھ لگاتے ہیں وہ سونا بن جاتی ہے، تو جب یہ سب کچھ یہی ہے تو پھر لاڑلا کون ہے؟ کہ جب بات تو کی جاتی ہے کہ عمران خان لاڑلا ہے، جی عمران خان جو ہے وہ بڑا اسٹیبلشمنٹ کا لاڑلا ہے، لیکن مسئلہ یہ چیز ہے کہ یہ ایک پاکستان کی تاریخ جب لکھی جائے گی تو یہ بھی لکھا جائے گا کہ جب بھی نواز شریف چوری میں پکڑے گئے، جب بھی نواز شریف نے ڈاکے ڈالے، نواز شریف نے پاکستان کے پیسہ لوٹا، یہاں سے بیرون ملک لے کر گئے، جائیدادیں بنائی، اور جس وقت چوری پکڑی گئی
تو پھر نواز شریف کو ڈیل بھی مل گئی اور ماضی جو ہے وہ اس حوالے سے آپ کے سامنے. بہرحال ایک نئی ڈیل کی جو ہے وہ تیاریوں کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، لیکن اس کی جو ایگزیکیوشن ہے وہ دیکھتے ہیں کہ وہ ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی، لیکن جو ہے ماحول اس وقت جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے. تو بہرحال یہ کچھ تفصیلات ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں. اللہ کریم آپ کو ہمیں ناصر و مجید دیجیے اجازت. اللہ حافظ.